बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स एंड डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। हम इंग्लिश न्यूज़पेपर वोकैबलरी विद उर्दू ट्रांसलेशन कर रहे हैं। आज हम एक्सरसाइज नंबर 9 करेंगे, तो तवज्जो से सुने। इससे आपकी ना सिर्फ इंग्लिश वोकैबलरी इम्प्रूव होगी बल्कि आपकी जो करंट अफेयर्स हैं जो हैं उनके बारे में आपका जो नॉलेज है उसमें भी इजाफा होगा। तो स्टार्ट करते हैं। सेंटेंस नंबर 1, आउटबाउंड इंटरनेशनल फ़्लाइट्स रिज्यूम टुडे। जो फर्स्ट न्यूज़ है वो क्या है कि आउटबाउंड इंटरनेशनल फ़्लाइट्स रिज्यूम टुडे। आउटबाउंड होता है ट्रैवलिंग टू अदर कंट्रीज़, बैरून मुल्क जाने वाली, दूसरे मुल्कों को जाने वाली जो परवाज़ें होती हैं, इंटरनेशनल बैनुल-अक़वामी फ़्लाइट्स परवाज़ें। रिज्यूम होता है टू स्टार्ट अगेन, दोबारा शुरू होना। बैरून मुल्क बैनुल-अक़वामी परवाज़ें, बैरून मुल्क जाने वाली बैनुल-अक़वामी परवाज़ें आज से दोबारा शुरू हो रही हैं। दूसरी खबर, ऐसी जज क्वेश्चंस क्रीडेंशियल्स ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स एड ऑन अकाउंटेबिलिटी। जी, ऐसी क्या होता है? सुप्रीम कोर्ट के जज ने क्वेश्चन सवाल उठाया है। किस चीज़ पर सवाल उठाया है? क्रीडेंशियल्स ऑफ प्राइम मिनिस्टर्स एड, यानी प्राइम मिनिस्टर जो इमरान खान है उनका जो एड है, जो मामले खसूसी है, जो स्पेशल असिस्टेंट है, ठीक है, उसके क्रीडेंशियल्स पर। क्रीडेंशियल्स क्या होते हैं? यानी उसकी जो असनाद हैं, उसकी जो क्वालिफ़िकेशन है, उसकी जो अचीवमेंट्स हैं या क्वालिटीज़ पर उसने सवाल उठाया है। ऑन अकाउंटेबिलिटी, यानी जो अकाउंटेबिलिटी पर का ये एक अकाउंटेबिलिटी, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाला अकाउंटेबिलिटी एंड एसेट रिकवरी यूनिट पर जो था, अकाउंटेबिलिटी एंड एसेट रिकवरी यूनिट ने जो इमरान खान की जो अकाउंटेबिलिटी करनी थी, तो उस पर तो प्राइम मिनिस्टर के जो स्पेशल PA मामले खसूसी कौन बने हैं? ये बने हैं मिर्ज़ा शहजाद अकबर। तो इसकी क्रेडिबिलिटी पर सवाल उठाया है। किसने सवाल उठाया है? ये इसने उठाया है, जस्टिस काजी फैज़ ईसा, ठीक है ना, इसने एप्लीकेशन मूव की है। तो नंबर 2 पर जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जज क्वेश्चंस। अब जज का नाम क्या है? जस्टिस काजी फैज़ ईसा क्वेश्चंस क्रीडेंशियल्स ऑफ PM's एड। पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर जो इमरान खान है उनके जो मामले खसूसी, उनका क्या नाम है? मिर्ज़ा शहजाद अकबर। तो उनकी जो क्रेडिबिलिटी है उस पर उसने सवाल उठाया है। ओके, नंबर 3, पाकिस्तान पीपल सीक्स FIA एक्शन अगेंस्ट ब्लॉगर फॉर स्लैंडरस ट्वीट अबाउट बेनज़ीर। ठीक है, पाकिस्तान पीपल पार्टी ने FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से कार्रवाई करने के लिए कहा है ब्लॉगर के ख़िलाफ़। अब ब्लॉगर वो कौन सा है? जिसने ट्वीट किया है, स्लैंडरस ट्वीट किया है अबाउट बेनज़ीर के बारे में। उसने एक बड़ा स्लैंडरस ट्वीट किया है। स्लैंडरस होता है बोहतान से भरा हुआ, झूठा किस्म का ट्वीट किया है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने FIA से कहा है कि उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। अब वो मैं आपको दिखा देता हूँ वो ब्लॉगर जो है वो कौन है। ये है जी वो ब्लॉगर, ये एन अमेरिकन लेडी है, सिंथिया डी रिची। तो इसने बेनज़ीर के ख़िलाफ़ स्लैंडरस ट्वीट किया है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं। तो उन्होंने FIA से कहा है कि इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। Number 4, in a first, a ship with fertilizers for Afghanistan burst at Gwadar port. In a first यानी पहली दफ़ा, for the first time, a ship with fertilizer यानी एक शिप जो है बहरी जहाज़ खाद लेकर अफ़गानिस्तान के लिए बर्स लंगर अंदाज हुआ है एट ग्वादर, ग्वादर की पोर्ट पर, बंदरगाह पर। यानी ग्वादर की जो बंदरगाह है उस पर पहली दफ़ा एक जहाज़, बहरी जहाज़ जो है वो 16,400 DAP फर्टिलाइज़र लेकर ऑस्ट्रेलिया से लेकर वो आया है। और किस एक मायदा हुआ है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान, ट्रेड एग्रीमेंट है, उसके तहत पाक अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट के तहत जो है वो लाया है। यानी ऑस्ट्रेलिया से एक जहाज़ जो है वो खाद लेकर ग्वादर की बंदरगाह पर वो लंगर अंदाज हुआ है। और वो खाद कहाँ जानी है? अफ़गानिस्तान जानी है। ओके, नंबर 5, आलियानी अनाउंसेस पैकेज फॉर वायरस हिट गवर्नमेंट एम्प्लॉइज।
اب آلیانی نے جو گورنمنٹ کے ملازمین جو کہ کرونا وائرس کا شکار ہوئے ہیں ان کے لیے پیکیج کا اعلان کیا ہے۔ اب آلیانی کون ہے یہ آپ کو دکھا دیتے ہیں، جمال خان آلیانی، یہ کون ہے؟ چیف منسٹر آف بلوچستان ہیں۔ تو یہ جو آلیانی ہیں انہوں نے جو کووڈ-19 کا شکار ہونے والے گورنمنٹ کے ملازمین جو ہیں ان کے لیے پیکیج کا اعلان کیا ہے۔ نمبر 6، نواز شریف یولوجائزڈ فار میکنگ پاکستان نیوکلیئر پاور۔ یولوجائز ہوتا ہے پریز ہائیلی ان اسپیچ اور رائٹنگ، بہت زیادہ تعریف کرنا۔ تو یہ 28 مئی کو جب یوم تکبیر منایا گیا تو اس پر جو پاکستان مسلم لیگ نون کے سیاستدان جو بڑے بڑے لیڈر تھے انہوں نے تقاریر کی اور انہوں نے نواز شریف کو پاکستان کو نیوکلیئر طاقت بنانے پر ان کی بہت زیادہ تعریف کی۔ نمبر 7، ISC issues notices to government on petition against NFC composition۔ ISC اسلام آباد ہائی کورٹ ایشوز نوٹس، اس نے نوٹس جاری کیا ہے ٹو گورنمنٹ کو نوٹس دیا ہے آن پٹیشن التجا پر، درخواست پر، اگینسٹ NFC کمپوزیشن۔ NFC کمپوزیشن جو حکومت نے نیشنل فائنانس کمیشن جو بنایا ہے، جو 10th نیشنل فائنانس کمیشن بنایا ہے، تو اس کے خلاف جو درخواست دائر کی گئی ہے، ٹھیک ہے، تو ISC نے ایشوز نوٹس تو حکومت کو نوٹس جاری کیا ہے۔ اب کس نے یہ پٹیشن جو تھی یہ دائر کس نے کی تھی؟ یہ ہیں یہ نظر آ رہے ہیں، یہ لیڈر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے خرم دستگیر خان جو ہیں، انہوں نے ایک درخواست دائر کی ہے، ٹھیک ہے، کہ NFC جو بنائی ہے اس پر نوٹس لیا جائے۔ نمبر 8، ججز وارن آف امپوزنگ فائن if petitioner fails to substantiate contention plea۔ ہاں جی، ججز وارن، اب ججز جو ہیں انہوں نے وارن کیا ہے آف امپوزنگ فائن، جرمانہ لگانا، کہ جرمانہ لگے گا if petitioner، یعنی petitioner ہوتا ہے جو پٹیشن دائر کرتا ہے، جو درخواست دائر کرتا ہے، جو درخواست دیتا ہے، fails to substantiate ہوتا ہے ثبوت فراہم کرنا، contention plea یعنی جو اس نے contention plea جو پٹیشن دی ہے، جو اس نے دلائل دیا ہے کہ جو اس نے الزام لگایا یا کنٹینشن جو تنازع اس نے کھڑا کیا ہے، کنٹینشن تنازع بھی ہوتا ہے، پلی جو ہے، جو پٹیشن جو ہے اس کو اگر وہ درست ثابت کرنے میں، اس کا ثبوت فراہم کرنے میں اگر وہ ناکام ہوتا ہے تو اس پر جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ سبسٹینشیٹ کیا ہوتا ہے؟ پرووائڈ ایویڈنس ٹو سپورٹ اور پروو دا ٹروتھ آف کسی چیز کا، یا کنفرم کرنے کے لیے۔ کنٹینشن کیا ہوتا ہے؟ ان assertion especially one maintained in argument، بیان۔ پٹیشن کیا ہوتی ہے؟ پلی، التجا، درخواست جو ہے، ٹھیک ہے۔ ججز وارن آف امپوزن فائن if petitioner fails to substantiate contention plea جو ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 9، ₹6 billion released to mitigate COVID-19 impact on economy، ٹھیک ہے۔ mitigate ہوتا ہے make something bad less severe serious or painful، جو ہے تخفیف کرنا، کمی کرنا، کوئی چیز جو ہے خراب ہے اس کی خرابی میں کمی کرنا، زیادہ سنگین ہے اس کی سنگینی میں ختم کرنا، زیادہ دردناک ہے اس کے درد میں کم کرنا، اس کو کہتے ہیں میٹیگیٹ۔ تو ₹6 بلین جو ہیں ریلیزڈ، 6 ارب روپے جو ہیں وہ دیے گئے ہیں ٹو میٹیگیٹ کووڈ-19 امپیکٹ آن اکانومی، معیشت پر جو کرونا وائرس جو تھا اس کے اثر کو
تاکہ اکانومی جو ہے وہ زیادہ متاثر نہ ہو، 6 بلین روپیز وہ دیے گئے ہیں۔ نمبر 10 اینڈ دا لاسٹ، ایسپیونیج کنوٹس انٹائٹل ٹو ایجوکیشن ریمیجن PHC۔ پہلے تو ایسپیونیج دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہوتے ہیں۔ کنوٹس تو مجرم ہوتے ہیں، کرمنلز ہوتے ہیں۔ ایسپیونیج کیا ہوتا ہے؟ دا پریکٹس آف اسپائنگ اور آف یوزنگ اسپائز ٹپیکلی بائی گورنمنٹس ٹو obtain پولیٹیکل اینڈ ملٹری انفارمیشن، یعنی جاسوسی جو ہوتی ہے، جاسوسی کرنا۔ یہ دیکھیں، جاسوسی کسی ملک کی حکومت کا دوسرے ملک کی حکومت کے راز معلوم کرنے کے لیے جاسوس سے کام لینا، اسے کیا کہتے ہیں؟ ایسپیونیج۔ اور کنوٹس کیا ہوتے ہیں؟ مجرم جو ہوتے ہیں۔ انٹائٹل ٹو ہوتا ہے مستحق، حقدار، ڈیزرونگ۔ PHC پشاور ہائی کورٹ۔ چلو جی نیوز کی طرف آتے ہیں۔ ایسپیونیج کنوٹس انٹائٹل ٹو ایجوکیشن ریمیشن، یعنی وہ مجرم جو کہ ایسپیونیج میں انہوں نے کیا ہے، یعنی جنہوں نے جاسوسی کی ہے، راز بتائے ہیں، اپنے ملک کے راز دوسرے ملکوں کو بتانے کی کوشش کیا یا بتایا، اس میں پکڑے گئے ہیں، یا کسی ایک پارٹی کے راز دوسری پارٹی تک کو، یا کسی ایک سیاستدان کے دوسرے سیاستدان تک، تو وہ جو پکڑے گئے ہیں مجرم جو ہیں، اگر انہوں نے ایجوکیشن اپنی بہتر کر لیا، امپروو کر لی ہے، تو ریمیجن کیا ہوتا ہے؟ ریمیجن کیا ہوتا ہے؟ ریمیجن ہوتا ہے دا کینسلیشن آف اے ڈیٹ، چارج اور پینلٹی، رعایت، کمی، معافی جو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں وہ اس کے مستحق ہیں۔ یہ پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہے، PHC نے، پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ جو بھی مجرم جو ہیں، جو ایسپیونیج انہوں نے کیا ہے، اس جرم میں جو پکڑے گئے ہیں، اگر وہ سزا کے دوران انہوں نے ایجوکیشن حاصل کر لی ہے، تعلیم حاصل کر لی ہے، تو ان کی سزا میں کمی کی جائے۔ The government can grant remission in detention on the basis of degree scored in detention۔ ڈیٹینشن کیا ہوتا ہے؟ یعنی وہ جو قید میں ہے تو اس کے دوران انہوں نے جو ڈگری اگر لی ہے تو اس بیس پر ان کی ڈیٹینشن جو ہے اس میں وہ رعایت یا کمی جو ہے وہ کر سکتی ہے۔ یہ پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہے۔ تو اس طرح ہم نے آج ایکسرسائز نمبر 9 جو ہے اس میں انگلش نیوز پیپر ووکیبلری جو ہے وہ تیار کرنے کی کوشش کی ہے۔ یقیناً آپ کی نالج میں اضافہ ہوا ہوگا۔ تو اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ کسی وقت باقی جو ایکسرسائزز ہیں وہ بھی دیکھیں، انشاءاللہ آپ کے نالج میں، انگلش ووکیبلری میں اضافہ ہوگا، تو آپ کے کرنٹ افیئرس میں اضافہ ہوگا، پاکستان کے بارے میں نالج کے بارے میں اضافہ ہوگا۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔